اللہ وبرکاتہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحب جو 28 دسمبر کو ایئر سلام سے آئے ہیں منار میسر ہوٹل میں آ چکے ہیں علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے صاحبان جو کہ 23, 24 اور 28 دسمبر کو مدینہ آئے تھے اور آج ان کی زیارت ہے. اللہ تعالیٰ ان کی زیارتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول کر سکتا ہے. ہماری عورتوں کو اللہ بی بی فاطمہ بی بی خدیجہ بی بی عائشہ کے ساتھ صحابیات کے ساتھ اس دن قبول فرما. اللہ ہمارے سارے عورتوں کو با پردہ غیرت والا حیا والا بنا دے. ہمارے مردوں کو اللہ مسلمانوں کو غیرت والا حیا والا بنا دے. اللہ سب کو حلال روزی نصیب. آقا ہے آپ رحمت للعالمین ہے, میں آپ سے پہلے کیسے جنت میں جا سکتا ہوں؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اے بلال, جس سواری پر میں سوار ہوں گا اس کی میہاد یعنی کہ لغام تمہارے ہاتھ میں رہے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحبان, جو کہ 23 اور 24 دسمبر اور 28 دسمبر کو مدینہ کی زیارت کے لیے آئے تھے میر حمزہ کے مزار پہ. اللہ تعالیٰ ان کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے اور ان کی تمام زیارتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے اور ان کو ہر سال حج عمرے کے ساتھ نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقی محمد و علی وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحبان جو 23, 24 اور 28 دسمبر کو عمرے کی ادائیگی کے لیے آئے تھے. الحمدللہ مدینہ سے پوری زیارت کمپلیٹ کرنے کے بعد اب مکہ روانہ ہو رہے ہیں اور میکات سے انہوں نے احرام باندھا ہے. اللہ تعالیٰ اس احرام کے صدقے میں ان سب کی بخشش مغفرت فرمائے اور ان کو بار بار حج بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے, روزہ رسول کی بار بار زیارت نصیب فرمائے. وبرکاتہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحبان جو کہ کراچی سے عمرے کے لیے آئے تھے, آج ان کی واپس کراچی روانگی ہے
اللہ تعالیٰ ان کے سفر کو آسان فرمائے اور ان کے عمرے کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول منظور فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔